halqe mein rasool Oh, my.
اعظم کی برکت سے حضور دادا پیر مرشد کی بہادر کا صدقہ یا اللہ سب دوستوں کے لیے حاجات کو پورا فرما، جتنے بھی حباب برتا شریف سے تشریف لائے ہیں حاضری کے لیے کچھ سمیت یا اللہ انشاءاللہ اللہ نے وہ اعظم کا وسیلہ وہ صحاب کی بہادر بھی اللہ ہماری حاضری قبول فرما، حسنین کریمین کی بارگاہ میں ہماری حاضری قبول فرما، پیر و مرشد کی سچی پکی غلامی عطا فرما، ملک پاکستان کی خیر فرما، پوری عالمی اسلام کی خیر فرما، جتنی بھی ہماری انجمن غلامان غوثیہ آزم لال یو کے یا اللہ انجمن کے جتنے ساتھی ہیں حضور کے جتنے بھی غلام ہیں برطانیہ کے اندر جس نے بھی دعا کی نہیں کہا اللہ سب کی حاجتیں پوری فرما،